मिजाज और था, यहाँ की रिक्वायरमेंट और थी। जब इस दुनिया से अगले स्टेज में ट्रांसफर हुए, जिसे हम आलम मौत कहते हैं, और मौत के बाद जब इंसान की डेथ होती है तो हम बरीड करते हैं ना, कब्र में दफन करके आते हैं, उसे कहते हैं आलम में बरज़ख। बरज़ख क्या है? जैसे मैंने कहा आलम में अरवाह, रूहों की दुनिया, फिर इंसानों की दुनिया। अब आलम में बरज़ख ये है क़यामत आने से पहले और मौत के बाद का जो ड्यूरेशन है उसे कहते हैं आलम में बरज़ख। हमें ये नहीं मालूम कि वो कितना लंबा है, कितने सालों पर है। ये दुनिया जो है ना, इस शॉर्ट टाइम के लिए भेजा गया, हमें फिक्स टाइम है हमारा, ये हमारी फाइनल डेस्टिनेशन नहीं है। ये जो हमारा सफर शुरू हुआ है ना जिंदगी का, उसका सेकंड स्टेज था, और ये इतना छोटा है। आज अगर हम देखें किसी की बहुत भी जिंदगी लंबी हो, 100 साल कर ले, 200 साल कर ले, लेकिन जो आलम में बरज़ख है, हमें मालूम है कितना है, वो कितना लंबा है, और हम सब ने उस आलम में बरज़ख में जाना है। फिर 4 स्टेज है आलम में बरज़ख जो है, वहां से फिर क्या होगा, वो जो टाइम अल्लाह पाक ने फिक्स किया हुआ है, जब हम कहते हैं ना क़यामत आएगी, वो क़यामत का जो मंजर होगा वो भी हमें नहीं मालूम कि कितना लंबा है। और क़यामत भी एंड नहीं है, याद रखें। क़यामत तो एग्जीक्यूशन डे होगा ना, क़यामत तो दिन हिसाब किताब का होगा, और हिसाब किताब के बाद फिर क्या होगा, फिर फॉर एवर के लिए जिंदगी होगी। मौत 2 टाइम दी है, लेकिन जिंदगी हमेशा है, याद रखिएगा। मौत सिर्फ 2 दफा दी है, लेकिन जिंदगी फॉर एवर है। और मौत एंड नहीं था, स्टेज है। जैसे एक बच्चा 12वें आगे से स्टार्ट करता है ना, क्लास स्कूल में जाता है, फिर अगली स्टेज होती है कि वो स्कूल में गया, फिर विद्रे गोरने, फिर यूनिवर्सिटी, फिर जॉब। ऐसे ही होता है ना, स्टेज ऊपर जाता है। आप अपनी जिंदगी को भी काउंट कर लें कि आलम में अरवाह से स्टार्ट हुआ, इस जिंदगी में थोड़ी देर के लिए आया, फिर आलम में बरज़ख में गया, और आलम में बरज़ख से फिर आगे डे ऑफ द जजमेंट में पहुंचा। तो डे ऑफ द जजमेंट होगा, जो हिसाब किताब का दिन होगा, वहां फैसला हो जाएगा हमने किधर जाना है। अगर दुनिया में हमने अपनी आखिरत को संवारने के लिए मेहनत ना की, ये बात याद रखिएगा, अगर दुनिया में क़यामत को, अपनी आखिरत को संवारने के लिए मेहनत ना की, तो जो डे ऑफ द जजमेंट फैसला होगा वो फॉर एवर रहेगा, उसमें कोई चेंजिंग नहीं होगी। अगर हमारी गुड डीड्स हुई, अमाल अच्छे हुए, तो फॉर एवर के लिए जन्नत में रहेंगे, जन्नत की नेमतें होंगी, अल्लाह ताला का दीदार होगा। और अगर बदकिस्मती से हमने फोकस ना किया और दुनिया को ऐशो इशरत में, सोने जागने में, बस इंजॉयमेंट में गुजार दिया, ये तो थोड़ा सा पीरियड है ना, लेकिन जो आगे लॉन्ग जर्नी है, जो आगे लॉन्ग जर्नी है, फिर उसमें हमारे लिए बहुत डिफिकल्टीज आएगी। तो मैं बार बार कहती हूँ, मौत एंड नहीं है। और कुरान ने भी कहा, कुल्लु नफ्सिन जायकातुल मौत, हर जान ने मौत का टेस्ट चखना है। तो मौत खात्मा नहीं है, टेस्ट है। पहले इस जिंदगी का टेस्ट दिया, चखो, फिर मौत भी एक टेस्ट है। लेकिन उस जो मौत के बाद का टेस्ट है ना, इस लाइफ पर डिपेंड करता है, याद रखिए। अगर इस लाइफ में हमने उस लाइफ का, आलम बरज़ख का, अपनी आखिरा को फोकस किया, वो टेस्ट बहुत अच्छा होगा। यानी उसकी मिसाल कह लें, जैसे ये ग्लास है, ठीक है, अल्लाह पाक ने दुनिया में भेजा, खाली ग्लास दे के भेजा। अब हमारी मेहनत है, हम इसे किस चीज से फिल करते हैं, पानी से करते हैं, दूध से करते हैं, या शराब से करते हैं, ये तो हमारा बल गया ना। हमें चॉइस दी, इस ग्लास को एक खास मुद्दत के लिए तुम्हें दे रहा हूँ, इसे तुमने फिल करना है। अब ये तुम्हारी चॉइस है, इसमें फूल डालो या कांटे डालो, यही आगे आलम बरज़ख में तुम्हारे काम है। तो आई थिंक हम जिंदगी और मौत का फलसफा समझ चुके हैं कि ये जिंदगी जिंदगी नहीं है, ये सब कुछ नहीं है, कुछ कुछ है। हम कहते हैं ना, मेरा सब कुछ, अक्सर हम जब बोलते हैं मेरा सब कुछ ये है,
مثال دیتی ہے. اور ماں ہوتی ہے وہ کہتی ہے میری اولاد سب کچھ ہے. ایسا ہی ہے نا. اگر وائف ہوتی ہے وہ کہتی ہے میرا ہسبینڈ سب کچھ ہے. کسی کے پاس بہت پراپرٹی ہوتی ہے وہ کہتا ہے میرا سب کچھ یہی ہے. لیکن میں کہوں گی یہ زندگی سب کچھ نہیں ہے. یہ ایک سٹیج ہے, یہ ایک مرحلہ ہے, ایک سٹیپ اللہ پاک نے ہمیں دیا کہ جاؤ دنیا میں. پھر پوچھا ایسا کیوں کیا؟ جب جانا ہی واپس اسی کی طرف تھا. ہم آئے کہاں سے ہیں؟ اللہ کی طرف سے, اور جانا بھی اسی کی طرف واپس ہے. تو بات یہ اسٹیشن کیوں بنائے؟ ہم آتے اور چلے جاتے. تو اس کا جواب بھی دیا سورہ الملک میں, خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. میں ٹیسٹ کرنا چاہتا ہوں, میں آزمانا چاہتا ہوں, میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ تم میں سے کون عمل کے اعتبار سے اچھا ہے, کون گڈ ڈیڈز کرتا ہے, کون میری دی ہوئی زندگی کو میرے لیے وقف کرتا ہے. زندگی بھی اسی کی دی ہوئی ہے, یاد رکھیں. بتائیں ہمارے پاس کوئی پاور ہے, کوئی اختیار ہے ہم خود اپنی زندگی خود کر سکیں کچھ؟ ہم تو اتنے بے بس ہیں. جب موت آنے والی آتی ہے نا تو ایک لمحہ لگتا ہے بیڈ بدلنے میں. رات کو انسان بیڈ پہ سویا ہوتا ہے اور صبح قبر اس کا بیڈ بن جاتی ہے. کوئی اختیار نہیں ہوتا, پاور بھی ہوتی ہے, سب کچھ ہوتا ہے, لیکن اللہ کے سامنے ہر پاور لیس ہے. یاد رکھیے اللہ کے سامنے کوئی طاقت نہیں رہتی, کیونکہ ہم اللہ سے بلونگ کرتے ہیں اور اللہ کے پاس جانا ہے. یہ بیسیکلی درمیان والا اس نے رکھا نا ٹیسٹ کرنے کے لیے رکھا, کہ دیکھو تو صحیح یہ جو میرے بندے ہیں کہتے ہیں ہم تیرے ہیں, جب میں انہیں نعمتیں دے رہا ہوں. اب دیکھیں دنیا نعمتوں سے بھری ہوئی ہے, لیکن یاد رکھیں ساتھ آزمائش بھی ہے. ہر بندے کو اللہ پاک نے آزمانا ہے. کسی کو بہت کچھ دے گا اور آزمائے گا اور دیکھے گا یہ جو اتنی نعمتیں دی ہیں ان نعمتوں کا استعمال کیسے کرتا ہے. آیا جو نعمتیں ہیں وہ نعمت صرف پیسہ نہیں ہے, یاد رکھیں گڈ ہیلتھ بھی بہت بڑی بلیسنگ ہے, اچھی ایجوکیشن, اچھی فیملی, اور سب سے بڑا مسلمان ہونا اتنی بڑی نعمت ہے, اتنی بڑا اللہ تعالیٰ کا گفٹ ہے. اگر ہم ساری زندگی بھی اس کا شکر ادا کریں تو نہیں کر سکتے. ماں باپ کا زندگی میں ہونا کتنی بڑی نعمت ہے, اولاد ہونا نعمت ہے. اللہ پاک نے فرمایا تم میری کس نعمت کو جھٹلاؤ گے, کیونکہ اس نے نعمتیں دے کے بھیجی. ہاں کمی بیشی کی, کسی کو بہت کچھ دے دیا, کسی کو تھوڑا دیا, اس میں بھی حکمت ہے. یاد رکھیں جتنی نعمتیں زیادہ ہوں گی اتنا حساب بھی زیادہ ہوگا, اور ہر نعمت کا حساب ہوگا. اگر اللہ پاک نے علم دیا ہے, ہائیلی ایجوکیٹڈ ہیں ہم, تو کل پوچھا جائے گا اس علم کو یوز کیسے کیا, کسی اور کو فائدہ دیا. اچھی صحت دی تھی, اس اچھی صحت کو, اس جوانی کو, اس ینگ ایج کا استعمال کیسے کیا. اللہ پاک نے مال دیا ہے, پراپرٹی دی ہے, پیسہ دیا ہوا ہے, اس کا استعمال کیسے کیا. اللہ تعالیٰ نے آپ کو پاپولیرٹی دی ہوئی ہے, فیم ہے آپ کا, آپ کے سوشل کانٹیکٹس ہیں, اس کا کیسے استعمال کیا. اللہ پاک نے اولاد ایز اے امانت, ایز اے ٹرسٹی آپ کو دی تھی, اس سے کیسا انسان بنایا. ٹیسٹ ہے نا. تو ہر سٹیج پہ ٹیسٹ ہے. اسکول میں جاتے ہیں تو وہاں پہ بھی ٹیسٹ لیا جاتا ہے, ہم ڈرائیونگ سیکھتے ہیں تو وہاں پہ بھی ٹیسٹ لیا جاتا ہے. ٹیسٹ ہر جگہ پہ ہے, ہم بھاگ نہیں سکتے, لیکن خود کو پریپیئر کرنا ہے. اگر سو کے گزاریں گے زندگی تب بھی گزر جائے گی, لیکن اچھا انسان وہ ہے, بہتر انسان وہ ہے جو ٹیسٹ کی تیاری پہلے سے کر کے جائے. کیونکہ جب ایگزامینیشن ہال میں جاتے ہیں کیا وہاں ہم کچھ پریپیئر کر سکتے ہیں؟ وہاں تو ڈلیور کرنا ہے, وہ تو ایگزیکیوشن ڈے ہے نا. اسی طرح جب انسان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے پھر وہ کچھ نہیں کر سکتا. ہاں ڈیتھ سے آنے سے پہلے چانس ہے. اللہ پاک نے زندگی دی ہے, اس زندگی میں ہم رہتے ہوئے بہت کچھ کر سکتے ہیں. آئی تھنک اس فلسفے کو, اس کنسپٹ کو آپ سمجھ چکے ہوں گے کہ موت اینڈ نہیں ہے. اس زندگی کا جیسے زمین کے اوپر ایک زندگی ہے نا, اس کی اپنی ریکوائرمنٹ ہے, اس طرح زمین کے نیچے بھی ایک زندگی ہے. یاد رکھیں بس سائلنس نہیں ہے, کیونکہ ہماری آنکھیں دیکھ نہیں پاتی, کیونکہ روحوں کو ہماری آنکھیں نہیں دیکھ پاتی, اس لیے ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے. اسی طرح جو لائف آفٹر ڈیتھ
ابھی جب موت ہے، موت کے بعد قبر میں کیا ہوتا ہے ہم نہیں دیکھ پاتے، اس لیے ہم سمجھے اینڈ ہے، وہ اینڈ نہیں ہے، وہ ایک نیا فیز ہے۔